انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں بھی کامیابی دے گا. یہ بومبنگ تو ضیاء الحق کے آنے کے بعد ہی شروع ہوئی نا. اس کے بعد کیا ہوا پاکستان آرمی کے اندر؟ قیام پاکستان سے لے کے ضیاء الحق کے آنے تک افواج پاکستان میں نعرہ حیدری کا نعرہ میں نے بھی سنا, آپ نے بھی سنا. اب کیوں آئے وہ وجہ؟ داماد رسول, ولی اللہ, امام متقین, مولود کعبہ, آج نہیں نعرہ کہاں وجہ؟ کیا وجہ ہے؟ کوئی بتائے گا پاکستان میں کہ ہے کسی کے مائی کے لال میں ہمت کہ وہ بتائے کہ نعرہ حیدری کا ختم کر دینا افواج پاکستان سے مقصد کیا تھا ضیاء الحق کا؟ آج نعرہ حیدری لگانے والوں کو مار رہے ہو تو مسئلہ کیا ہے؟ ضرور اپلائی کرنے کی کوشش کریں گے. لاہور سے جی مختصرم, کیونکہ ایک میسج بہت ضروری ہے کہ میں فوج کو یہ میسج ہے کہ فوج نے جب سے اپنی اس میں سے نعرہ حیدری نکالا ہے فوج زوال پہ چلے گئے. کوئی جنگ یعنی وہ علی کے بغیر صحیح, تو فوج کو چاہیے نعرہ حیدری لگائے. لیفٹیننٹ یاسر عباس شہید کو سلام, پاک فوج کو سلام, اور پاک بحریہ کو سلام.